আসসালামু আলাইকুম রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়াস সালাতু ওয়াস সালামু আলা রাসূলিহিল করিম ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি আজমাইন ওয়া মান তাবিআহু বি ইহসানিন ইলা ইয়াউমিদ্দিন আম্মা বাদ। হযরত, ইসলামী মাসাদির, ইসলামী তালিমাত কো সমঝনে কে জারায়ে ওয়া ওয়াসাইল ক্যা হ্যায়, সোর্সেস অফ ইনফরমেশন ক্যা হ্যায়, ইস সিলসিলে মে ইসসে পহলে ক্লাস মে বাজ বাতেন বতাই গই থি کہ اسلامی تعلیمات کو سمجھنے کے لیے سب سے بنیادی جو چیزیں ہیں وہ قرآن اور حدیث ہے۔ قرآن مجید کے ذریعے سے ہم دین اسلام کو سمجھ سکتے ہیں اور اس کی تشریح اور تفسیر احادیث کے اندر موجود ہے، اور اسی کا پھر مزید توضیحی انداز ہے فقہ اسلامی۔ ہر ایک کے بارے میں ہم الگ الگ انداز سے بتائیں گے۔ پہلے ہم نے بات کی تھی قرآن کریم کے حوالے سے کہ قرآن کریم یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ کتاب ہے، لیکن قرآن سے پہلے اور بھی مختلف کتابیں نازل ہوئیں۔ اب یہ ہمارے پاس کیا گارنٹی ہے کہ یہ جو موجودہ قرآن مجید ہے یہ اصلی حالت میں ہے، جبکہ اس سے پہلے اور بھی کتابیں نازل ہوئیں اور وہ وقت کے ساتھ ساتھ اس میں تبدیلی آتی گئی۔ جیسے کون سی کتابیں نازل ہوئیں قرآن مجید سے پہلے، کوئی آپ میں سے؟ جی، تورات، زبور اور انجیل۔ ماشاءاللہ، تورات کس پر نازل ہوئی؟ تورات موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی، موسیٰ علیہ السلام پر، زبور داؤد علیہ السلام پر، اور انجیل عیسیٰ علیہ السلام پر۔ ماشاءاللہ، تورات، زبور، انجیل یہ مختلف انبیاء کرام پر نازل ہوئی، لیکن یہ ہے کہ وقت اور حالات کے ساتھ ساتھ ان میں تبدیلی آتی گئی۔ اور سب سے آخری کتاب جو نازل ہوئی قرآن مجید۔ قرآن کریم جو آخری کتاب ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کی گئی۔ اب ہم یہ سوال کرنا چاہیں گے کہ قرآن کریم کیا اپنی اوریجنل حالت میں باقی ہے؟ کیا جواب ہوگا؟ قرآن مجید ہمارے درمیان جو موجود ہے، ہم اس بات پہ یقین رکھتے ہیں کہ وہ اپنی اوریجنل حالت میں موجود ہے۔ کس بنیاد پر آپ یقین کریں گے؟ کیوں یقین کرتے ہیں؟ سب سے پہلے دیکھا جائے تو قرآن مجید کی جو زبان تھی وہ عربی زبان ہے جو آج تک قائم ہے، برعکس جو دوسری کتابیں نازل ہوئی تھی جیسے تورات آرامی زبان پہ، زبور اور انجیل الگ الگ زبانوں میں جو نازل ہوئی تھی وہ زبانیں آج مر چکی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ، ایک سبب اس کا یہ ہوا کہ قرآن کریم کی زبان تک اللہ تعالیٰ نے محفوظ رکھی ہے۔ دوسرا جو بنیادی سبب ہے، کیونکہ اس کی فعل اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ میں لے لی ہے۔ یہ بڑی بات ہے، یہ سب سے پہلی ہے۔ سورہ ہجر آیت نمبر 9 جس میں اللہ تعالیٰ نے وہ گارنٹی خود اپنے اوپر لی ہے کہ یہ قرآن کریم محفوظ رکھیں گے، ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے۔ جب اللہ تعالیٰ کسی چیز کی گارنٹی دے تو اس میں کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی۔ ایک سوال اور آپ سے کہ قرآن کریم کیا ایک دم نازل ہوا پورے کا پورا کلام، یا آہستہ آہستہ اس کو نازل کیا گیا؟ جی، اس کو اللہ تعالیٰ نے آہستہ آہستہ اپنے نبی پر نازل کیا۔ آہستہ آہستہ کتنے سال میں؟ 23 سال میں تقریباً۔ پورا 23 ایئرس لگے قرآن کریم کو دھیرے دھیرے نازل ہونے میں، اور اس کی حکمت کیا ہو سکتی ہے کہ کیوں اس کو ایک دم نہیں نازل کیا گیا؟ آہستہ آہستہ نازل کرنے میں فائدہ کیا ہے؟ کوئی بھائی؟ جی، السلام علیکم۔ اس کی سب سے اہم وجہ یہ ہے کہ اگر کبھی اس کو ایک ساتھ کبھی نازل کر دیتے تو وہ لوگوں کو حفظ کرنے میں اور سمجھنے میں کافی مشکل جاتا۔ سیکنڈ یہ کہ جیسا جیسا وقت گزرتا گیا تو مختلف معاملات پیش آئے، اور ان معاملات کے اعتبار سے مختلف آیات اور مختلف جو کچھ بھی باتیں تھیں اس موضوع کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے نازل کی تاکہ ایک عملی نمونہ لوگوں کو مل سکے۔ ماشاء اللہ، ویل ڈن۔ کہ قرآن کریم جو آہستہ آہستہ نازل ہوا اس میں حکمت یہ ہے کہ لوگ اس کو آسانی سے حفظ بھی کر سکتے تھے، سمجھ بھی سکتے تھے، پھر اس کے مطابق ان کو عمل بھی کرنا تھا۔ اس لیے حکمت اس میں تھی کہ اس کو آہستہ آہستہ نازل کریں تاکہ اطمینان کے ساتھ یہ ساری چیزیں ہو سکیں۔ اب آئیے، قرآن کریم جو محفوظ رہا، کیا کیا ذرائع بنے جس کی وجہ سے قرآن اوریجنل حالت میں ہم تک پہنچا؟ اس کے لیے چند اہم پوائنٹس آپ لوگ اپنے ذہن میں رکھیے۔ پہلی چیز، قرآن کریم کا حفظ، یعنی اس کی حفاظت کے لیے تحفیظ قرآن، میمورائزیشن آف قرآن۔ نمبر 2، قرآن کریم کی کتابت، رائٹنگ۔ نمبر 3، قرآن کریم کی تلاوت، ریسیٹیشن آف قرآن۔ نمبر 4، عرضہ، پریزنٹیشن، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو کچھ لکھا گیا، صحابہ اپنی مرضی سے جو لکھتے رہے وہ پیش کرنا نبی پر، اور نبی کی تصدیق لینا اس پر۔
نمبر پانچ سماعت کے لسننگ، قرآن کریم کی تلاوت سننا اور ایک دوسرے کو سنانا، یہ سارے کام ہوئے اس لیے قرآن محفوظ حالت میں ہم تک پہنچا۔ جیسے آخری جو پوائنٹ ہے مثال کے طور پر سماعت کہ قرآن لسن کرنا سننا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود قرآن کریم پڑھا کرتے تھے اور سنا بھی کرتے تھے۔ جیسے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام رمضان میں عام طور پر تشریف لاتے اور قرآن کریم کا دورہ کرتے تھے، جو کچھ نازل ہوتا اس کا اعادہ کیا جاتا، اور آخری سال دو مرتبہ حضرت جبرائیل نے اس کا اعادہ کیا جو کچھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا۔ تو قرآن کریم ڈائریکٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت جبرائیل کے درمیان جیسے دورہ ہوتا ہے، حفاظ کرام ایک دوسرے کو سناتے ہیں، تو یہ جو کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت جبرائیل کے ساتھ ہوا، تو اس لیے اس میں غلطی کا، کنفیوژن کا کوئی امکان باقی نہیں رہا۔ لانے والے بھی اور جن پر نازل ہوا، وہ دونوں اگر سنیں اور سنائیں تو اس میں امکان غلطی کا باقی نہیں رہتا، یہ ایک چیز۔ اسی طرح سے صحابہ کرام آپس میں اور خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، مثلا ایک مشہور صحابی ہیں حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو قرآن مجید کی تلاوت، فن قراءت اور تلاوت قرآن کے ایکسپرٹ صحابی سمجھے جاتے تھے۔ صحابہ کرام میں ان کا نام اس حیثیت سے بہت مشہور تھا، ریسیٹیشن میں، قراءت میں، تلاوت میں بہت ماہر صحابی تھے حضرت ابی بن کعب رضی اللہ عنہ۔ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ اے ابی، اللہ نے مجھے کہا ہے کہ تمہیں یہ سورۃ سورۃ بینہ سناؤں۔ تو حضرت ابی کو بڑا تعجب ہوا، حضرت ابی نے یہ سوال کیا کہ اے اللہ کے نبی، اللہ نے میرا نام لیا ہے؟ تو یہ بہت ہی سرپرائزنگ بات تھی ان کے لیے، تعجب کی بات، اللہ نے میرا نام لیا ہے، یہ پہلا انہوں نے سوال کیا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہاں، اللہ تعالیٰ نے تمہارا نام لے کر کہا ہے۔ تو وہ رو پڑے خوشی سے کہ اللہ نے میرا نام لیا ہے، یہ بہت بڑا اعزاز ہے نا، بہت بڑا آنر ہے۔ اگر کوئی سینئر، جیسے کوئی منسٹر ہے، کوئی اونچے پوسٹ والا ہے، ہم کہتے ہیں میرا تو نام بھی اس کو یاد ہے، نام کے ذریعے سے مجھے جانتا ہے، ایک آنر ہوتا ہے، ایک عزت ہوتی ہے کہ بڑے آدمی ہمیں نام کے ذریعے سے جانتے ہیں۔ تو اللہ رب العالمین اگر کسی کا نام لے تو یہ تو مقام خوشی ہے، لیکن اس میں پوائنٹ جو ہے سمجھنے کا وہ کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنا بھی رہے ہیں۔ اور اسی طرح سے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ، یہ بھی بہت قرآن کریم کے ماہر صحابی تھے، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بلکہ ان کا ایک عجیب سا واقعہ بھی ہے، مسلمان ہونے سے پہلے کئی صورتیں یہ یاد کر لیے تھے، کیونکہ یہ جس علاقے میں رہتے تھے وہاں سے کچھ لوگ آیا جایا کرتے تھے، تو ان کو شوق اتنا تھا کہ جو لوگ ادھر سے گزرتے، جو مسلمان ہیں، پوچھتے تھے کہ کوئی نیا قرآن آیا ہے، کوئی نئی صورت، نئی آیات، تو بہت ساری چیزیں ان کو مسلمان ہونے سے پہلے بھی یاد ہو گئی تھی، یعنی اتنی دلچسپی اور اتنا شوق تھا قرآن کریم کے ساتھ۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بعض اوقات کہ وہ پڑھ رہے ہیں، آپ سن رہے ہیں ویسے ہی، تو ایک موقع پر ایسے تھا کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ پڑھ رہے تھے، پڑھتے پڑھتے وہ سورہ نساء کی تلاوت کر رہے تھے، اور جب وہ پہنچے آیت نمبر 41 پر، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو نکل پڑے۔ اس میں یہ تھا کہ اے نبی، اس وقت کیا حال ہوگا آپ کا، جبکہ لوگ افراتفری کے عالم میں ہوں گے، مختلف لوگوں کو ایک دوسرے پر وٹنس بنا کر پیش کیا جائے گا، اور آپ کو ساروں پہ وہ وٹنس بنا کر پیش کیا جائے گا، یہ بہت ہیوی ذمہ داری ہے نا، بہت ہیوی ٹاسک ہے۔ اس اعتبار سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر جب حضرت عبداللہ ابن مسعود پہنچے تو آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے۔ تو اس میں بھی پوائنٹ جو بات سمجھنے کی ہے وہ پڑھنے کی، سننے کی ایک دوسرے کو۔ اسی طرح ایک اور مشہور صحابی ہیں حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ، اور وہ قرآن پڑھنے میں، خاص طور پر تلاوت، جس کو ہم کہتے ہیں قاری آج کل کی اصطلاح میں، قراءت میں وہ بہت ماہر تھے، تو آواز بھی بڑی پیاری تھی ان کی۔ تو ایک مرتبہ وہ پڑھ رہے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم خفیہ طریقے سے سن رہے تھے، ان کو نہیں معلوم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سن رہے ہیں، پیچھے ٹھہر کر آپ سن رہے تھے۔ سننے میں ایک مزہ آتا ہے اور پڑھنے میں ایک اور مزہ آتا ہے، کبھی اسی لیے ایکسپرٹ لوگ پڑھتے بھی ہیں تو کبھی سنتے بھی ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سن رہے تھے تو حضرت ابو موسیٰ بڑے اطمینان سے اپنے وجد میں پڑھ رہے تھے وہ، تو اس کے بعد آپ نے فرمایا لقد اوتیتا مزمارا من مزامیر آل داود،
تم کو داؤد علیہ السلام کی جو ٹون اور ترنم دیا گیا نا، لگتا ہے کہ اس کا ایک حصہ اللہ نے تمہیں بھی دے دیا ہے، کیونکہ حضرت داؤد علیہ السلام لہن داؤدی تو بہت مشہور ہے، بہت بیوٹیفل انداز سے وہ زبور کی تلاوت کرتے تھے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے کہا کہ لگتا ہے کہ تمہیں بھی انہی کا ایک ٹون مل گیا ہے، اس لیے تم اتنا بیوٹیفل پڑھ رہے ہو۔ تو انہوں نے کیا کہا؟ اے اللہ کے نبی، مجھے تو نہیں معلوم تھا آپ سن رہے ہیں، اگر یہ معلوم ہوتا آپ سن رہے ہیں تو پھر دیکھنا اور کیسے پڑھتا میں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے، ایک دوسرے کے ساتھ پڑھنے کا انداز، سننے کا انداز، سنانے کا انداز، یہ جاری رہا۔ تو یہ قرآن کریم کے پڑھنے کا، یہ سماعت کا جو مسئلہ ہے وہ ہے۔ اس کے بعد ہم آپ کو بتائیں گے کہ کتابت قرآن کریم کی کس طریقے سے ہوتی رہی، کہ ان رائٹنگ اس کو کیسے ریکارڈ کیا گیا۔ دیکھتے رہیے پروگرام، ایک مختصر وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہیں۔ وقفے سے پہلے ہم بتا رہے تھے کہ قرآن کریم ایک دوسرے کو سننے کا، سنانے کا رواج خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے درمیان تھا۔ اس کے بعد جو دوسری چیز ہے، جو ہم نے پوائنٹس بتائے تھے قرآن کریم کی حفاظت کے، وہ ہے کتابت، رائٹنگز۔ مکہ مکرمہ میں اور عرب دنیا میں اس زمانے میں لکھنے سے زیادہ یاد کرنے کا تھا، وہ اپنی میموری پر، قوت حافظہ پر زیادہ ڈیپینڈ کرتے تھے، لکھنے کا رواج ان میں بہت کم تھا۔ مکہ مکرمہ میں لکھنے والے جو تھے ان کی تعداد عموماً 17 بتائی جاتی ہے۔ اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ لکھنے کا رواج کتنا کم تھا، لیکن حافظہ وہ اتنا قوی تھا کہ بعض بعض لوگ 100-100 اشعار، پوئمس، 100-100 اشعار سنتے، ایک مرتبہ سن کر ایز اٹ از دوبارہ پڑھ دیا کرتے تھے، اتنی شارپ میموری تھی ان کی، اتنی تیز قوت حافظہ تھی ان کی۔ تو وہ زیادہ ڈیپینڈ کرتے تھے اپنے قوت حافظہ پر، لکھنے پر کم کرتے تھے۔ مگر اس کے باوجود اللہ تعالیٰ کی یہ مصلحت تھی کہ کتاب مقدس کو محفوظ رکھا جائے، اس کے لیے باقاعدہ انتظام کیا گیا کہ لکھنے والے جو صحابہ ہیں، یوں ہی کوئی حصہ نازل ہوتا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان میں سے جو اپوائنٹڈ صحابہ تھے، جو لکھنا جانتے تھے، ان میں سے جو اویلیبل ہوتے، اس کو بلا کر فوری جو نازل ہوتا آپ پر وہ لکھا دیتے تھے۔ تو نمبر ایک حفظ ہو گیا تھا، آپ کو خود حفظ ہو جاتا، اور دوسرے کیا ہے، آپ اس کو لکھا دیا کرتے تھے اپنے حفظ سے، کہ ابھی حضرت جبرائیل وہی لے کر آئے اور اس کے بعد میں آپ اس کو لکھا دیتے تھے۔ تو دونوں چیزیں، میمورائزیشن بھی ہو رہا ہے اور اس کے ساتھ رائٹنگ بھی، جو اویلیبل وہاں پر ہوتے ان کے ساتھ لکھا دیتے۔ اب دیکھیے، مکہ مکرمہ میں لکھنے کا رواج جو تھا، اس میں سے ایک دلیل کے طور پر میں بات بتاتا ہوں۔ واقعہ بہت تفصیلی ہے، اس واقعے میں صرف ایک پوائنٹ جو بنتا ہے، حضرت عمر رضی اللہ عنہ جو اسلام قبول کیے 5ویں نبوت کے سال، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اعلان فرمایا، تقریباً 5ویں سال حضرت عمر رضی اللہ عنہ ان لوگوں میں تھے جو اسلام میں داخل ہوئے۔ ان کے اسلام قبول کرنے کا واقعہ آپ لوگوں نے سنا ہوگا مختلف کلاسوں میں، مختلف پروگراموں میں، کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ غصے کے ساتھ جا رہے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کام پورا کر دیں، تاکہ یہ گڑبڑ جو ہے مکے میں، یہ شورش، یہ ختم ہو جائے۔ مقصد ان کا یہ تھا، اور بڑے نیڈر تھے، بہت بہادر تھے، اس لیے وہ چاہتے تھے کہ یہ ڈائیلاگ، یہ بات چیت وغیرہ نہیں، جاؤ ایک ہی وقت میں کام پورا کر دو۔ تو کسی نے ان کو بتایا کہ ذرا اپنی بہن کی بھی خبر لیجئے، کہ وہ تو مسلمان ہو چکے ہیں، بہن بہن بھائی۔ تو اب وہ تو دیکھنا ان کا ریئیکشن کیا تھا پھر، کہ میں جس دین کو ختم کرنے جا رہا ہوں تو میرے گھر میں بھی وہ داخل ہو گیا۔ تو وہ اپنا راستہ چینج کر کے بہن کے گھر پہنچے۔ جب بہن کے گھر پہنچے، واقعہ اپنی جگہ ہے اور اس کے ڈیٹیل بعض صحیح احادیث سے کنفرم ہے، اور بعض جو ہے صرف سیرت سے کنفرم ہے، صحیح احادیث سے نہیں۔ تو یہ واقعے کو ہم یہاں چھوڑتے ہیں، لیکن ایک پوائنٹ جو ہم یہاں پیش کرنا چاہیں گے، جب حضرت عمر کی آہٹ پائی اندر والوں نے، ان کی بہن اور بہن بھائی نے، وہ کچھ پڑھ رہے تھے، اس کو انہوں نے کچھ دیر کے لیے چھپا کر رکھا۔ حضرت عمر گئے، اپنا ریئیکشن دکھایا، پہلے خوب پٹائی کی ان کی، اس کے بعد جب غصہ تھوڑا ٹھنڈا ہوا تو کہا کہ اچھا وہ دین کیا ہے مجھے بھی بتاؤ۔ اب ذرا سیریس ہو گئے، وہ دین سننا چاہ رہے تھے، وہ قرآن سننا چاہ رہے تھے۔ تو بہن نے کہا کہ پہلے تم نہا دھو کر پاک صاف ہو جاؤ، پھر ہم سنائیں گے، ویسے نہیں سنا سکتے۔ تو
ایک تو یہ کہ ان کا غصہ بھی پورا کول ڈاؤن ہو گئے وہ، اور دوسرے یہ کہ اتنی تبدیلی میں اب وہ چاہتے تھے کہ کچھ سنجیدگی سے سنیں. اس کے بعد کچھ آیتیں ان کو سنائی گئیں سورہ طٰہٰ کی جو اس وقت نازل ہو چکی تھیں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ مسلمان ہو گئے. لیکن اس پورے واقعے میں جو پوائنٹ ہے وہ کیا ہے کہ کچھ نہ کچھ چیزیں لکھی ہوئی اس وقت موجود تھیں. بعض لوگ لکھے ہوئی چیزوں سے پڑھنے اور ریسائٹ کر رہے تھے قرآن کریم، تو اسی لیے ان کی بہن نے وہ جو لکھا ہوا میٹیریل ہے اس سے نکال کر پڑھا. اس کے بعد حضرت عمر مسلمان ہوئے. اسلام قبول کرنے کی کیفیت وہ تفصیلی ایک دوسری ہے، لیکن پوائنٹ جو ہم بتانا چاہتے ہیں، کتابت کا رواج ہو چکا تھا اور وہاں پر لوگ لکھ رہے تھے قرآن کریم. ایک واقعہ تو یہ ہے. دوسرا ایز اے ثبوت کے کہ یہ مکے کی زندگی کی بات ہے، مدینے کی نہیں، مدینے سے پہلے لکھنے کا رواج ہو چلا تھا. دوسرا ایک واقعہ کچھ ایسے پیش آیا کہ 12ویں سال مدینہ منورہ سے کچھ لوگ مختلف اوقات آتے رہے، اور 12ویں سال ایک وفد آیا، ایک ڈیلیگیشن آیا، اور وہ دین کے بارے میں بہت سیریس تھا، سنجیدہ تھا، انہوں نے دین کی باتیں قبول کی. اور وہ واپس جب جا رہے تھے ان کو بھی قرآن کریم کی کچھ چیزیں جو اس وقت لکھی ہوئی حالت میں تھیں ان کو دی گئیں. ان میں سے ایک اسد بن زرارہ تھے. اسد بن زرارہ کی قیادت میں مدینہ کا وفد ڈیلیگیشن آیا تو ان کو وہ چیز دی گئی. تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ کوئی چیز ان رائٹنگ تھی تو ان کو دی گئی تاکہ جب مدینہ واپس جائیں تو وہ پڑھتے رہیں. تو اس سے معلوم کیا ہوا؟ جو پوائنٹ میں کنفرم کرنا چاہتا ہوں وہ کتابت کا ہے. نمبر 3، کتابت. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ تشریف لائے تو وہاں لکھانے کا رواج اور بھی زیادہ عام ہو گیا. جو کچھ حصہ نازل ہوتا آپ فوری طور پر لکھا دیا کرتے تھے، اور بیک وقت کئی کئی صحابہ کرام لکھا کرتے تھے. جو لکھنا جانتے تھے کئی کئی وہ لکھتے تھے. اور یہی جو کتابت ہوئی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں، اس کی ماسٹر کاپی بنائی گئی. حضرت عمر کے مشورے سے ماسٹر کاپی اس کی تیار کی گئی. چونکہ ابھی تک جو چیز لکھی جا رہی تھی وہ مختلف صحابہ لکھ رہے تھے، اور لکھی ہوئی چیزیں الگ الگ تھیں. اب اس کی ایک جگہ ماسٹر کاپی یہ بہت ضروری تھی. وہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ہوئی. نبی کے بعد وہی خلیفہ بنے، اور ان کی جو پوری مدت ہے وہ بھی بہت مختصر ہے. تو اس لیے جو کچھ کتابت شدہ نسخہ تھا اس کی باقاعدہ طور پر بڑے جو سینئر ایکسپرٹ صحابہ تھے ان کے ذریعے سے ماسٹر کاپی اس کی تیار کی گئی. جو ماسٹر کاپی اس کی تیار کی گئی اس کا ایک ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ وہ یہ تھا کہ مسیلمہ ایک جھوٹا شخص پیدا ہوا جس نے نبوت کا دعویٰ کیا، اور اس کے ساتھ لڑائی ہوئی. اس جہاد میں کچھ باہر قرآن کریم کے صحابہ کرام بھی شہید ہو گئے. اب بڑے صحابہ کو بڑی فکر ہوئی، جیسے حضرت عمر رضی اللہ عنہ وغیرہ. اگر اس طرح ایکسپرٹ صحابہ قرآن کریم کے شہید ہوتے گئے تو پھر قرآن کریم کو محفوظ رکھنے کا ذریعہ کمزور ہو جائے گا، تو کیا کرنا چاہیے؟ اس لیے انہوں نے یہ پرپوز کیا کہ ہم جب سینئر اور ایکسپرٹ صحابہ موجود ہیں انہی کی نگرانی میں اس کی ماسٹر کاپی تیار کر لیں تاکہ بعد میں کوئی پرابلم نہ ہو. یہ اس کا ریزن تھا. تو حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے اور صحابہ سے مشورہ کرنے کے بعد اس کو قبول کر لیا کہ ٹھیک ہے، اس کی ماسٹر کاپی ہم بناتے ہیں. اب ماسٹر کاپی کیسے بنائی گئی؟ اس کے اندر اس زمانے کے جو مشہور صحابہ تھے، جیسے حضرت عبداللہ ابن مسعود ہیں، آپ سن چکے ہیں پچھلے درس میں بھی کہ وہ کتنے ماہر تھے قرآن کریم کے. حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کا نام اللہ تعالیٰ نے لیا تھا، وہ بھی اس کمیٹی کے اندر تھے. اور اسی طرح سے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بہت مشہور صحابی تھے اور یہی اس کمیٹی کے سربراہ تھے. حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کون تھے؟ تاکہ یہ بھی آپ کو معلوم ہو کہ ایسے ہی کوئی عام آدمی، جیسے ہم کہتے ہیں نا ایکس وائی زیڈ کسی کو بنا دیا، ایسا نہیں ہوا. ایسے صحابی کو چنا گیا تاکہ وہ بورڈ یا کمیشن کے ذمہ دار کے طور پر ڈیوٹی انجام دے، جو بہت ہی ماہر تھے مختلف چیزوں میں. مثلا ان کی ذہانت، اس کا آپ اندازہ کریں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے محسوس کیا بعض مختلف لوگ جو عربی کے علاوہ خط و کتابت وغیرہ کرتے ہیں اس میں ہمیں ٹرانسلیٹر کی ضرورت پیش آتی ہے، یہ بہتر نہیں ہے ہمارے لیے، ہمارے اپنے صحابہ میں یہ ہونا چاہیے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کو مقرر کیا؟ حضرت زید بن ثابت کو.
15 دن میں سریانی زبان میں ایکسپرٹ بن گئے, لکھنا پڑھنا بولنا سب 15 دن میں, پوری لینگویج لکھنے پڑھنے میں اتنے ماہر بن گئے. ایسے یہ صحابی تھے, اور مختلف طریقوں سے ان کی حافظے کی جو قوت تھی وہ بیان کی جاتی ہے کہ کتنی شارپ میموری تھی ان کی, اس لیے ان کو اس کا سربراہ بنایا گیا تھا بڑے بڑے صحابہ کی موجودگی میں. اب ہم انشاءاللہ اگلے پروگرام میں بتائیں گے کہ کس طریقے سے حضرت زید بن ثابت نے اپنا ٹاسک قرآن کی ماسٹر کاپی بنانے کو پورا کیا, اور اس کے اندر کیا کیا محنت کرنی پڑی تاکہ ہر آدمی کو پتہ چلے کہ قرآن کریم کے ریکارڈ کو تیار کرنے میں کتنی محنت اور مشقت کی گئی. اگر اس میں آپ کا کوئی سوال ہے یہاں تک تو آپ پیش کر سکتے ہیں. جی شیخ, کیا صحابہ اکرام قرآن اور حدیث دونوں کو لکھ لیا کرتے تھے؟ کیونکہ اعتراض اکثر کیا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کی کتابت سے روک دیا تھا کو صحابہ اکرام کو, تاکہ قرآن اور حدیث مکس نہ ہو جائے. ماشاءاللہ, ایک قدم آپ جمپ کر رہے ہیں کہ قرآن تو لکھا کرتے تھے اور حدیث کا جب ہم ٹائٹل شروع کریں گے تو اس میں بھی یہ جواب آئے گا انشاءاللہ, لیکن چونکہ آپ نے کوسچن کر لیا ہے تو اس کا سمپل جواب یہ ہے کہ ضرورتاً لکھا کرتے تھے. بخاری شریف کی حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکتبو لی ابی شاہ, ابو شاہ کے لیے لکھو. تو اس سے معلوم ہوا کہ قرآن کے علاوہ حدیث بھی حسب ضرورت لکھنے کا رواج تھا. کیسے, اس کی تفصیل ہم بعد میں بتائیں گے انشاءاللہ. جی السلام علیکم, میرا سوال یہ ہے کہ کیا قرآن میں جو جس طرح سے آرڈر میں سورہ ہے, جیسا پہلا سورہ سورہ فاتحہ, دوسرا سورہ سورہ بقرہ, اسی طرح کیا پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ڈیسائیڈ کیے گئے تھے؟ جی جی, یہ جو ہے کہ سورتوں کی جو ترتیب ہے موجودہ, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے یا بعد میں کی گئی؟ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی ہے, اسی لیے صحابہ کرام نماز میں جو تلاوت کرتے تھے اسی ترتیب کا خاص طور پر خیال رکھا کرتے تھے. اگر لمسم انداز سے بنائی جاتی تو پھر یہ ترتیب کا کوئی معنی نہیں ہے. تو یہ جو ترتیب ہے یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے ہی دی گئی ہے. ناظرین, یہاں ہمارا وقت پورا ہوتا ہے. انشاءاللہ تعالی باقی جو باتیں قرآن کریم کی حفاظت کے سلسلے میں اگلے درس میں اس کو ہم کور کرنے کی کوشش کریں گے. دیکھتے رہیے پروگرام.